ایک نونہار نوجوان جو بہترین طریقے سے کلام پیش کرتے ہیں جناب سید کامران حیدر کوتنہلی مقیم بنگلور، آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ شعر بارگاہ اعلی بیت میں پیش کریں سید کامران حیدر۔ اس نوجوان کا خیر مقدم کرے ایک سلوار کی خاندانی زہرہ پر باواز بلند نعرے سلوار۔ حضرت مجلس السلام علیکم، آج کی مناسبت سے کچھ یہ سرما فرمائیں کہ در در نہ بھٹک کچھ بھی نہ دنیا سے ملے گا، در در نہ بھٹک کچھ بھی نہ دنیا سے ملے گا، جو کچھ بھی ملے گا در زہرا پہ ملے گا، جو کچھ بھی ملے گا در زہرا پہ ملے گا، جب دے ہی نہیں پائے حق فاطمہ زہرا، جب دے ہی نہیں پائے حق فاطمہ زہرا، اب کیا کسی انسان کو دنیا سے ملے گا، اب کیا کسی انسان کو دنیا سے ملے گا، جس کے لیے معراج پہ بلوائے گئے تھے، جس کے لیے معراج پہ بلوائے گئے تھے، وہ نور محمد کو ختیجہ سے ملے گا، وہ نور محمد کو ختیجہ سے ملے گا، بیٹی بھی محمد کے لیے عرش سے اتری، بیٹی بھی محمد کے لیے عرش سے اتری، داماد بھی اب خانہ کعبہ سے ملے گا، بیٹی بھی محمد کے لیے عرش سے اتری، داماد بھی اب خانہ کعبہ سے ملے گا، سر خاک شفا پر رکھے کہتا ہے تکلم، سر خاک شفا پر رکھے کہتا ہے تکلم، بیمار کب اپنے مسیحا سے ملے گا، بیمار کب اپنے مسیحا سے ملے گا۔ ایک باواز بلند نعرے سلوات۔ صرف دو شعر سماعت میں کہ کچھ نہیں بس ساتھ میں خاک شفا لاتی ہے ماں، سلوات روائے ماں کے حوالے سے بتائے کہ کچھ نہیں بس ساتھ میں خاک شفا لاتی ہے ماں، جو ملا دنیا سے سب دنیا کو دے جاتی ہے ماں، میں ذریعہ ہوں تیرا رازق ہے لب لا شریک، کام جو نبیوں کا تھا وہ کام کر جاتی ہے ماں، کہ کیسے لذت ہے زیارت میں تیرے مولا حسین، کیسی لذت ہے تیرے زیارت میں تیرے مولا حسین، چھوڑ کر بچوں کو گھر پر کربلا آتی ہے ماں، چھوڑ کر بچوں کو گھر پر کربلا آتی ہے ماں، کربلا کیا ہے زمانے کو بتانے کے لیے، کربلا کیا ہے زمانے کو بتانے کے لیے، ممبروں کو می سمیت مار دے جاتی ہے ماں، ممبروں کو می سمیت مار دے جاتی ہے ماں، کہ ہر زمانے میں، کہ ہر زمانے کے یزیدوں کو مٹانے کے لیے، ہر زمانے کے یزیدوں کو مٹانے کے لیے، ہر زمانے کے لیے مختار دے جاتی ہے ماں، ہر زمانے کے لیے مختار دے جاتی ہے ماں۔ آخری دو شعر سرمت فرمائے کہ انقلاب وقت کو دے کر خمینی اور خوبی، شعر سرمت فرمائے کہ انقلاب وقت کو دے کر خمینی اور خوبی، تیز نفس زیست کی رفتار کر جاتی ہے ماں، تیز نفس زیست کی رفتار کر جاتی ہے ماں، سیستانی خامنائی زگزگی باخر حسن، شعر سرمت فرمائے کہ سیستانی خامنائی زگزگی باخر حسن، کیسے کیسے قوم کو جاباز دے جاتی ہے ماں، سیستانی خامنائی زگزگی باخر حسن، کیسے کیسے قوم کو جاباز دے جاتی ہے ماں، دین سے غافل نہ ہو بچہ میرا اس واسطے، سب سے پہلے ماتم شبیر سکھلاتی ہے ماں۔ خاندان زہرا پر باواز بلند نعرے۔